जब से ये इसकी असर नौ समात शुरू हुई है इस्लामाबाद हाई कोर्ट के फैसले के बाद, तो उसमें हमारे पास जो टोटल इस्तगासा के गवाहान थे वो 28 थे, और जिसमें से दो जो है उनकी इब्तदाई बयान भी हो चुका था एग्जामिनेशन इन चीफ, और उन पर जेरा भी मुकम्मल हो चुकी थी। एक जो है वो पाइपलाइन में थे, और टोटल आज जो है वो हमने कोई 12 जो है इस्तगासा के गवाहान जो हैं उनकी एग्जामिनेशन इन चीफ इब्तदाई बयान करवा दिया है, जिस पे जो जेरा है वो रिज़र्व है, और वो जो मुल्ज़मान के वकील हैं वो उनको हक हासिल है कि वो उस पर जेरा करेंगे उसकी कॉपीज़ लेकर। तो अब इसकी समात जो है वो मंगल के दिन मुकर्रर है, जिसमें जो वकला सफाई हैं वो जो है वो तमाम गवाहान मौजूद होंगे जिन्होंने बयान दिया है, और उस पर वो जरा कर सकेंगे। और इसमें हमने 3 जो गवाहान हैं उनको गिव अप कर दिया गया है, तो लिहाजा इन्वेस्टिगेशन ऑफिसर समेत जितने भी इस्तगासा के गवाहान हैं उनके 2 के ऑलरेडी उन पे जो है जरा भी हो चुकी है, बाकियों के इब्तदाई बयानात हो चुके हैं। तो एविडेंस उस हिसाब से इब्तदाई जो है वो इस्तगासा ने कंप्लीट कर लिया, अब उस पर सिर्फ जरा होनी बाकी है। ये बताइएगा टोटल गवाह कितने हो गए अब तक? 25 25 गवाहान ऐसे हैं कि जिनमें 2 पर जरा मुकम्मल हो चुकी है, बाकी जो 23 हैं उस पे जो है वो उनको हक हासिल है कि उनका राइट ऑफ क्रॉस एग्जामिनेशन में। कल जो बेल का ऑर्डर है इसी केस उसके ऊपर वही समाज देखिए, जहाँ तक बेल का ताल्लुक है, सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के पास बिल्कुल इख्तियार है कि वो किसी भी मुलज़िम को जो है वो बेल दे सकते हैं, और उन्होंने जो बेल दी है वो इंतहाई टेक्निकल पॉइंट्स के ऊपर दी है, और उन्होंने ये भी वाज़ेह किया है कि इसकी जो असरात हैं वो ट्रायल कोर्ट पर नहीं पड़ेंगे, वो एक टेंटेटिव असेसमेंट है, वो अपने मेरिट्स के मुताबिक उसका फैसला करेंगे। तो वो जो है वो फर्दर इंक्वायरी के इशू के ऊपर उस पर नकवी साहब ज़्यादा अच्छी रोशनी डालेंगे। उसमें जो सूरत हाल है वो ये है कि जज साहब ने ऑब्जर्व किया कि एक तो ये है कि वो टेंटेटिव इन नेचर है जो ऑब्जर्वेशन है, लेकिन 3B का उन्होंने कहा नहीं बनता, लेकिन 5.3A का हमारा केस जो ज़्यादा है वो 5.3A का है, जिसकी सज़ा जो है वो 14 साल भी हो सकती है या कैपिटल पनिशमेंट भी हो सकती है। लेकिन जो ऑब्जर्वेशंस हैं जज साहब की वो 3B के मुताल्लिक हैं कि जी 3B जो है वो नहीं करता। तो जहाँ तक बज़ाहिर क्योंकि बेलों की जो ऑब्जर्वेशंस होती हैं वो टेंटेटिव इन नेचर होती हैं, और जो बेल ग्रांट हुई है वो पनिशमेंट क्योंकि 2 मुख्तलिफ पनिशमेंट प्रिस्क्राइब की गई हैं, तो इन पनिशमेंट्स की बुनियाद पर जो है वो उन्होंने लेसर पनिशमेंट को कंसिडर करते हुए बेल ग्रांट किए। लेकिन इसके साथ ही सख्ती से कहा है कि अगर ट्रायल में किसी किस्म का रखना होता है तो सरकार को ये हक हासिल है कि वो कैंसलेशन मूव करें उनकी ज़मानत की मनसूखी। इसके अलावा जो ऑब्जर्वेशंस हैं वो केस से मुतल्लिका नहीं है, वो इलेक्शन से मुतल्लिका हैं, जिनका हमारा केस से कोई ताल्लुक नहीं है। ज़मानत की मनसूखी जो है वो उसके लिए फिर सुप्रीम कोर्ट जाना पड़ेगा? नहीं, उसमें जैसा आपने ये क्लैरिफाई नहीं किया, लेकिन जब भी आप कैंसलेशन मूव करते हैं और कोई वॉयलेशन होती है तो फिर आपको इसलिए ट्रायल कोर्ट से मूव करना पड़ता है। ट्रायल कोर्ट आज जो ट्रायल हुआ है कितने घंटों पर मुश्तमिल था? आज तो सुबह तकरीबन 9 बजे से शुरू हुआ है, और अभी आप देख लें अभी थोड़ी देर पहले ही ख़त्म हुआ है 5 बजे 4:30 5 बजे तक। तो आप अंदाज़ा लगा लें कि तकरीबन 10 घंटे 8-10 घंटे। इसमें एक वजाहत हम और कर दें कि एक बात और है कि जो कि इन कैमरा ट्रायल के मुतालिक कुछ बात हो रही है, तो उसमें इस्लामाबाद हाई कोर्ट का भी जो फैसला था वो भी यही था, बल्कि जो सिंगल जज का फैसला था उन्होंने भी यही कहा था कि जहाँ जहाँ पे आपको ज़रूरत होगी पब्लिक को एक्सक्लूड करने की, तो वो उस स्टेज के ऊपर कोर्ट जो है वो एक्सक्लूड कर सकती है। कैमरा करेंगे कभी ओपन करेंगे? हाँ, ये बिल्कुल इसकी गुंजाइश मौजूद है कि आज भी कुछ शायद लोग मौजूद थे वहाँ पे जिन्होंने कवर किया, और वो इसीलिए था चूँकि अभी इब्तदाई बयान हो रहा था, अभी क्रॉस एग्जामिनेशन नहीं हुआ, तो उसमें कोई ऐसी सेंसिटिविटी इन्वॉल्व नहीं थी। लेकिन जहाँ पर भी कोर्ट महसूस करेगी या प्रोसिक्यूशन महसूस करेगी कि किसी में बहुत सेंसिटिव चीज़ें सामने आ सकती हैं जिससे हमारे फॉरेन रिलेशंस या डिप्लोमेटिक रिलेशंस कंप्रोमाइज़ हो सकते हैं, तो उसके ऊपर फिर एक्सक्लूजन की जा सकती है। तो किसी वक्त ये इन कैमरा भी होगी और किसी वक्त ओपन भी होगी।
آج تو سر اوپن تھی لیکن یہ شاہ محمود قریشی کی فیملی کی جانب سے اعتراض اٹھایا گیا کہ یہ کیمرہ کیجیے اوپن کی. اصل میں انہوں نے آرڈر کو اپریشیٹ نہیں کیا پراپرلی. آرڈر جو ہے وہ سیکریٹ جو ہماری پروسیڈنگز ہوں گی ان کے متعلق ہے اور وہ آؤٹ نہیں ہونی چاہیے اس کے حساب سے. تو جو آج تھا وہ تو ان چیف ریکارڈ ہوا ہے اور ان چیف جو اسٹیٹمنٹس ہیں وہ ساروں کے پاس ہے, ملزمان کو بھی دی ہوئی ہیں, سب لوگوں کے پاس ہے, اس میں کسی قسم کے موجود ہیں, وہ 161 کے اسٹیٹمنٹس میں موجود ہیں. تو ان کا اعتراض جو تھا وہ بغیر کسی وجہ کے تھا, تو اس کی کوئی سبسٹانس نہیں تھا. سر یہ بتائیے گا ابھی تک جو آپ کے پرنسپل وٹنسز ہیں وہ کون لوگ ہیں, ان کی کیا شناخت ہے, اگر یہ کائنڈلی آپ نہیں, میں یہ سمجھتا ہوں کہ اتنی ڈیٹیل مناسب نہیں ہے, لیکن کیونکہ کیلنڈر آف وٹنسز میں جتنے بھی لوگوں کو جو ہے ہم نے سائٹ کیا ہوا ہے, جن میں فارن آفس کے بھی ہیں, جس میں نیشنل سیکورٹی کمیٹی کے بھی وہ ہیں, جس طرح اور ایف آئی اے کے بھی لوگ ہیں اور ایکسپرٹس بھی ہمارے ہیں, وہ مختلف نوعیت کے ہیں جو ہمارے کیس کو ثابت کرنے کے لیے مور دین سفیشینٹ ہے. کیونکہ ہمارے پروسیکیوشن نے جو کیس ثابت کرنا ہے وہ ثابت کرنا ہے کہ ہم نے کیا ملزمان نے 53A-B-C کی کمیشن کی یا نہیں کی. تو اسی بات پہ سپریم کورٹ نے بھی یہ کہا تھا کہ ایویڈنس پہ یہ ڈیپینڈ کرے گا. تو آج جتنی ایویڈنس ہماری پیش ہوئی ہے انشاءاللہ تعالی ہمیں پوری امید ہے کہ 53A-B-C کے سارے انگریڈینٹس پورے ہوئے ہیں. سارے وٹنسز نے آج تک کے اس میں یہ اسٹریٹ اوے کہا ہے اس بات کا کہ جی یہ اوفینس جو ہے فال کرتا ہے ود ان دی ایمبٹ آف 53A-B-C. جس پوزیشن میں سماعت ہو رہی ہے, آپ کو کیا لگ رہا ہے کہ یہ کب تک کمپلیٹ ہو جائے گا, ججمنٹ نظام؟ دیکھیں جی, اب تو دو باتیں ہیں. ایک تو پہلی بات ہے کہ ہائی کورٹ نے 4 ہفتے کا دیا تھا جو کہ آج لیپس کر رہا تھا, کل بلکہ لیپس ہو گیا تھا. لیکن کل اگر آپ سپریم کورٹ کا آرڈر دیکھیں گے تو انہوں نے بھی کہا ہے کہ پیکیشے جلدی سے جو ہے ٹرائل ہو, فوراً کا فوراً, اور اگر کوئی بندہ رکھنا ڈالتا ہے تو پھر اس کو جو ہے کینسلیشن آپ موو کر سکتے ہیں اگر ڈیفینس کی سائڈ سے ہو. تو آج پروسیکیوشن نے اپنے سارے وٹنسز لائے ہوئے تھے, سارے ایگزامن ہوئے, ان چیف ہوا. اب ٹیوزڈے کو رکھا ہے کہ جو کراس ایگزامینیشن کریں, تو کراس ایگزامینیشن کمپلیٹ ہوتا ہے تو ہماری طرف سے ایویڈنس ساری کمپلیٹ ہے. اور بھی وضاحت کر دیں کہ یہ عدالت اور ایون جو وکلا صفائی ہیں ان کی سہولت کے لیے بھی ہے کہ وہ یہ جتنی بھی ابتدائی بیانات ہوئے ہیں تمام وٹنسز کے, وہ اس کی کاپیز لیں گے, اس پہ بھرپور تیاری کریں گے اور تیاری کے ساتھ جو وہ جرا کر سکیں گے. تو میں سمجھتا ہوں کہ ان کو زیادہ اچھا موقع ملے گا اپنا جو ہے وہ جرا کرنے کا. کیس کا بات ہوگی جو منگل کو وہ کیا اوپن ہوگی یا وہ دیکھا جائے گا کہ کون سے گواہان ہیں جن پہ جرا ہونی ہے. اگر ان کی گواہی میں کوئی ایسی سینسٹیوٹی انوالو ہے جس میں کہ ہماری جو ہے وہ فوراً جو پالیسی ہے وہ کمپرومائز ہو سکتی ہے, تو اس پہ پھر کورٹ یا پروسیکیوشن یہ دیکھ سکتی ہے. لیکن ادروائز جو ہے اگر کوئی ایسی سینسٹیوٹی انوالو نہ ہوئی تو وہ بالکل اس کو میڈیا میں اجازت آنے کی اجازت ہوگی. شاہ صاحب, کیس کا جو مین ایویڈنس ہے وہ سائفر کی ماسٹر کاپی ہے, کیا وہ ریکور ہو چکی ہے ملزمان؟ دیکھیے یہ بات جو ہے وہ بہت ٹیکنیکل بات ہے, تو وہ جو ٹرائل کے دوران ایسی باتیں سامنے آئیں گی تو اس کا مناسب جواب جس دن سے چارج فریم ہوا ہے اس دن سے ملزمان کے وکیل عدم حاضری پہ رہتے ہیں, لیگل کیسز پہ رہتے ہیں. آج بھی ان کا مین ڈیفینس یہی تھا کہ سینئر کونسل نہیں. تو اگر آگے بھی اسی میں چلتا ہے کراس ایگزامینیشن کی ہیئرنگ میں تو کیا سمجھتے ہیں؟ دیکھیے بات یہ ہے کہ جو ضابطۂ فوجداری ہے وہ بالکل ایک بات کلیئر کرتا ہے. وہ یہ کہتا ہے کہ جو شہادت ہے وہ ملزمان کی موجودگی میں ریکارڈ کی جائے گی. تو ملزمان موجود تھے اور ان کو ایمپل موقع بھی دیا گیا کہ آپ اپنے وکلاء کو بھی حاضر کر دیں, اور اس میں شاید کچھ دیر کے لیے کچھ وکلاء آئے بھی تھے اور وہ کچھ ایک درخواستیں دے کے چلے گئے. لیکن ہم آپ کو بالکل یہ یقین دلاتے ہیں کہ ہم انشور کر رہے ہیں کہ ان کا جو حق دفاع ہے اور ان کو جو جرا کرنے کا جو رائٹ ہے وہ محفوظ ہے. وہ منگل سے جو ہے وہ ان کے وکلاء آئے اور مناسب جو ہے اس پہ آ کے اپنی جرا کر سکتے. اور اگر وہ نہیں کرتے تو لا ول ٹیک اٹس اون کورس. اس میں آج اوپن ٹرائل ہے, کیا دوسری اپوننٹ بھی اس کے اوپر اوپن بات کر سکتے ہیں؟ ان کو وہ ان پہ منحصر ہے کہ وہ بات کرنا کیا بات کرنا چاہتے ہیں. سر یہ بتائیے گا کہ جو 28 گواہ ہیں ان میں سے صرف 25 ریکارڈ 3 گیو اپ ہو گئے. 3 گیو اپ ہو گئے. تھینک یو.